بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد سیف انور ہے, میں ڈپٹی کمشنر جہلم ہوں. میں آج جہلم کے اسپیشلی لوگوں کو خطاب کرنا چاہتا ہوں, اور میری ریکویسٹ ہوگی کہ ابھی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم کرونا کے ساتھ ایک جدوجہد کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اس دفعہ فلڈ آنے کے بھی چانسز بہت زیادہ ہیں, اور آج بھی ہمارے جہلم ریور میں اس وقت 80,000 جو ہے کیوسک پانی چل رہا ہے. اس میں میں اسپیشلی ان ایریاز کے رہنے والے لوگ جو نیچے چوٹالہ اور سہیلا اور آگے پیڑی خان کے لوگ ہیں دارا پور, ان سب کو یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے حفاظتی اقدامات ضرور کر لیجئے. جن لوگوں کے ڈیرہ جات دریا کے اندر ہیں یا ریور بیڈ میں ہیں یا فصلیں ہیں, تو اس میں مہربانی کر کے اپنے جانور کم از کم جو ہیں وہ اپنے ڈیروں سے سیف مقام پہ پہنچا لیں. آلریڈی میں نے اس پہ اعلانات بھی کروا دیے ہیں, اور یہ اگلے 2-4 دن میں 1,00,000 تک یہ پانی جو ہے بڑھنے کا چانسز ہیں. دریا میں 1,00,000 کیوسک پانی آئے گا, اس میں آپ مہربانی کر کے اپنے طور پہ بھی حفاظتی اقدامات کریں. ریسکیو کی ٹیمیں اس میں, پھر لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, ریونیو کے جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ آلریڈی اپنے اپنے ایریاز میں اپنے اپنے جگہوں پہ آلریڈی لوگوں کو اس پہ اویئرنیس بھی دے رہے ہیں, اعلانات بھی کروا رہے ہیں, اور خدا نخواستہ اگر پانی بڑھتا ہے تو پھر انشاءاللہ آپ کی باقی امداد کے لیے بھی ہم وہاں موجود ہوں گے. لیکن ابھی میرا اس پیغام دینے کا مقصد یہ ہے کہ پانی جو آج 80,000 کیوسک ہے, یہ بڑھ کے اگلے 2 دنوں میں یا 3 دنوں میں 1,00,000 کیوسک تک ہو جائے گا, تو اس میں کچھ جگہوں پہ پانی آئے گا, اس کے لیے آپ اپنے حفاظتی اقدامات ضرور کر لیں. آپ سب کا بہت شکریہ.